बंदे को बड़ा मकाम दे देती है जब वो अशार कह रहा होता है तो उस वक्त अनवारे रसालत में होता है और जब नूरे रसालत बरसता है
اور وہ خیال بنتا ہے واپس جب حروف کا جامع اس کو ملتا ہے تو وہ صرف جامع ہی نہیں ہوتا بلکہ حقیقت میں اسے محبت کا جام بھی مل رہا ہوتا ہے جو نعت ہے یہ جامع بھی ہے اور جام بھی ہے اور بعد میں جب کوئی پڑھتا ہے تو گویا کہ پڑھنے والا لکھنے والا پڑھنے والے کا حاصل شدہ جام پھر وہ مجلس میں تقسیم کر رہا ہوتا ہے سبحان کیونکہ جو بھی سنتا ہے وہ دربار رسالت میں پہنچتا ہے کی نعت پڑھا کرتے تھے تو ان کے لیے باقاعدہ ممبر سجایا جاتا تھا اور ممبر پر بیٹھ کر سرکار دو عالم علیہ الصلاۃ والسلام کی نعت پڑھا کرتے تھے اور وہ جب نعت پڑھتے تو وہ یہ تصور نہیں دیتے تھے کہ میں نعت پڑھ رہا ہوں اور مجھے بہت کچھ آتا ہے اور میں کلام سے نبی کی شان بیان کر رہا ہوں بلکہ وہ کہتے تھے ما ان مدحت محمدم بمقالتی اپنے کلام سے نبی کی مدح اور ان کے حسن و جمال کو نہیں بیان کر رہا ولیکن مدحت مقالتی بمحمدی کہ جب میں اپنے کلام کی نسبت اپنے نبی کی طرف کرتا ہوں تو اس کلام کو نبی کی صدقے عزت مل جاتی ہے کلام کو نبی کی صدقے عزت ملتی ہے تو اگر کلام کو نبی کی صدقے عزت ملے تو جو اندر اور باہر نبی کے عشق میں جس کی ساری حیات گزر رہی ہو تو اس کو خدا مدرجہ اولا عزت عطا کرے خصوصاً جو ہمارے نعت خوان ہیں جب یہ عشق و محبت میں جھوم کر پڑھتے ہیں ظاہراً تو مجلس میں ہوتے ہیں لیکن اندر سے ان کی تار بارگاہ رسالت تک جڑی ہوئی ہے کبھی نثر میں کبھی نظم میں علماء کرام نبی پاک کی عزت کے گوشے اجاگر کرتے ہیں بیان کرتے ہیں تو سننے والوں کو اس سے لطف اس وجہ سے ملتا ہے کہ اندر اللہ تعالیٰ نے ایمان عطا فرمایا ہوتا ہے اور یہ بڑی خوش نصیبی ہے جس گھر میں نبی کا ذکر ہو اس گھر میں نبی کی رحمت موجود ہوتی ہے میں رات کو بھی صاحب کو بیان کر رہا تھا کہ نبی کی جو رحمت ہے جسے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین اے محبوب ہم نے آپ کو تمام عالمین کے لیے رحمت بنایا ہے تو اس عالمین سے رحمت رسول جدا نہیں ہوتی عالمین سے رحمت رسول جدا نہیں ہوتی ہر گھر میں نبی کی رحمت موجود ہوتی ہے یہاں میں خوبصورت بات آپ کی گوش گزار کروں کہ کوئی شخص اپنے گھر میں آئے صبر صاحب تو گھر میں کوئی بھی نہ ہو کوئی بھی نہ ہو نہ بیوی نہ بچے نہ باپ کوئی بھی نہ ہو لیکن ہو وہ نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہو اور عاشق رسول ہو عشق جب دل میں ہو نا جس طرح کے دل خون پورے وجود کو سپلائی کرتا ہے پمپنگ کرتا ہے تو جب عشق دل میں موجود ہو تو پھر ریشے ریشے میں سما جاتا ہے عشق وجود پورے میں عشق سما جاتا ہے تو جو اس کیفیت میں رہتا ہے جب وہ دروازہ کھولتا ہے اندر کوئی بھی نہ ہو تو فقہا اس کے لیے یہ لکھتے ہیں کہ اگر گھر میں تمہارا باپ نہیں بیٹا نہیں بیوی نہیں رشتہ دار نہیں کوئی بھی نہیں گھر میں خالی ہے تو تم یہ یقین رکھو ایمان کے اجالوں میں کہ تمہارے گھر میں نبی کی روح موجود ہے اور اس روح کو سامنے کر کے تم کہو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ ویسے جب گھر میں کوئی شخص داخل ہوتا ہے سلام کرتا ہے جب کوئی نہ ہو تو کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرو سلام کرو تمہیں جواب بھی ملے گا اگرچہ تمہارے کان نہ سنے لیکن تمہاری روح اس آواز کی چاشنی محسوس کر سکتے ہیں تو نبی دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رحمت ہے وہ میں رات کو شیخ صاحب کو بیان کر رہا تھا کہ یہ جو روشنی ہے یہ لطیف ہے اس کے اندر ڈینسٹی نہیں ہے اس کے اندر کثافت نہیں ہے اور روشنی کی رفتار آپ کو پتہ ہے 186,000 کلو میٹر ایک سیکنڈ میں طے کرتی ہے تو اس روشنی سے کئی گنا زیادہ
کی رحمت موجود ہوتی ہے. یہ تو روشنی دن کو ہوتی ہے, رات کو کیا بنتا ہے؟ رات کو جب روشنی نہیں ہوتی تو اندھیرا ہوتا ہے, لیکن نبی کی رحمت ایسی ہے کہ دن کا اجالا ہو یا رات کا اندھیرا ہو, نبی کی رحمت ہر وقت ہر مومن کے دل میں, اس کے گھر میں وہ رحمت الحمدللہ موجود ہوتی ہے. آپ اسی سے اندازہ لگا لیں تو محترم نعت پڑھ رہے تھے تو دل کو سکون مل رہا تھا. سبحان اللہ, اگر آواز اچھی ہے تو کلام دیکھیں, کلام بھی کتنا اچھا ہے. وہ دل پر اثر کر رہا تھا. دل پر اثر اسی صورت میں کرتا ہے کہ جب انسان محسوس کرے ایمان کے اجالوں میں کہ نبی کی رحمت کا وافر حصہ دل میں موجود ہے, اور جب وہ حصہ موجود ہوتا ہے تو اس حصے کی وجہ سے نور نبوت اور اس کی شعائیں انسان کے وجود کو عطا ہوتی ہیں. الحمدللہ یہ گھر ہمارے اپنے بزرگوں نے خود